मुत्तफिक फैसला, कुत्ते, कुतियां, बांदर, रीछ, लौंडियां, शराब, और ये तो उसकी उठती हुई जवानी है। और हुसैन 25 हज किए, सवारी है, लेकिन हसन भी पैदल, हुसैन भी पैदल, 450 किलोमीटर का फासला, आ भी पैदल, जा भी पैदल। हुसैन सवारी पे चढ़ो, कहा नहीं, ये राह यार की गर्द है, ये उड़ती रहे, हमारे बदन पे पड़ती रहे। 25 हज पियादा। आप में से कोई माई का लाल, हमें चलना पड़ जाए सिर्फ काबा शरीफ हरम से मिना तक तो मैं कह रहा हूं, हमें तो वहां सिर्फ सफा मरवा दौड़नी पड़ जाए तो आपको पता है क्या हाल होता है। लेकिन हुसैन और हसन 25 हज पियादा। और दुनिया जानती है कि जिस वक्त आपका सर कटा था, एक नजर उठी थी आपके लाशे की तरफ, तो कहने वाला कह रहा था, हुसैन तू रात का तहज्जुद गुजार था, कायमुल लैल था, दिन का तू कुरान का गाजी था, या तू कुरान का कारी था। हुसैन तेरी पूरी जिंदगी खुदा की इबादत से इबारत है। और यजीद की जिंदगी आपको पता है, अब उसी के बारे में मैं कुछ कह रहा हूं कि यजीद, हुसैन पाक पैदा हुए हुजूर के दौरे अक़दस में, पाक हुसैन खेले तो हुजूर के कदमों में, हुजूर के मुबारक सेन में, हुजूर के हाथों में, हुजूर के सीने पे, हुजूर के कांधों पे, हुजूर की जुल्फों से। और सिर्फ खेले नहीं, जिसको नबी देख के कहें अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बुहुमा, ऐ अल्लाह मैं इनसे प्यार करता हूं, तो नबी के प्यार को क्या समझते हो, नबी की मोहब्बत को क्या समझते हो। फिर ये सनद, ऐ अल्लाह जो इनसे प्यार करे उनसे प्यार कर, ऐ अल्लाह तू भी इन दोनों से प्यार कर। जिब्रील प्यार कर, फरमाया मेरी उम्मत मेरी औलाद से प्यार करना। और फिर कहा अहिब्बू अल्लिमू औलादकुम मुहब्बत रसूलिल्लाह वाले, फरमाया मेरी उम्मत अपनी औलाद को, मेरी उम्मत अपनी औलाद को अपने नबी का प्यार सिखाना, अपने नबी की औलाद का प्यार सिखाना। तो हम फर्ज निभा रहे हैं, हम सिखा रहे हैं। क्या कहा, ऐ मेरी उम्मत अपनी औलाद को, अपने बच्चों को, अपने जवानों को, अपने आने वालों को, बच्चियों को, बीबियों को अपने नबी का प्यार सिखाते रहना, अपने नबी की औलाद का प्यार सिखाते रहना, कुरान सिखाते रहना। और ये अमल, सिखाने का अमल कब से कब तक होता है, उतलुबुल इल्म मिनल महद इलल लहद, कब्र तक सिखाते रहना कि कहीं ये सबक भूल न जाए। इसलिए आज मैं फिर दोहरा रहा हूं, कहीं ये सबक भूल न जाए। और इसलिए मैं दोहरा रहा हूं, आईने के दोनों रुख दिखा रहा हूं, मैं अपना फर्ज निभा रहा हूं, आईने के दोनों रुख दिखा रहा हूं। हुसैन कौन है? जिसका खिलौना जुल्फे रसूल है, जिसका खिलौना पिंडलिए रसूल है, जिसका खिलौना पुश्ते रसूल है, ये हुसैन है, ये इब्ने बतूल है। और यजीद वही था जिसका मैंने बताया, मां और आगे पूरा कुंबा, सिवाय उनके जो कलमा पढ़कर इस्लाम में आए, बकाया कुंबे की खबर नहीं, किधर हुई, क्या हुई, कैसे हुई, खुदा जाने। लेकिन यजीद को ये कहना बकौल डॉक्टर जाकिर नाइक वगैरह कि वो भी एक शहजादा, वो भी एक शहजादा, ये बहुत बड़ा जुर्म है, ये वो गंदगी है जो फैलाई जा रही है। और इंशाअल्लाह हम रसूलुल्लाह के उम्मती ये गंदगी फैलने नहीं देंगे, जिस भी रूप में आए, जिस भी रंग में आए। आपको पता है कि जिनके पास ताकत होती है, जिनके पास हुकूमत होती है, वो झूठ को सच बनाना चाहते हैं, है कि नहीं? वो पलीदी को पाक बनाना चाहते हैं, वो यजीदों को शहीद बनाना चाहते हैं।
لیکن ایسا ہو نہیں سکتا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ انشاءاللہ یزید یزید رہے گا، پلید پلید رہے گا، شہید شہید رہے گا۔ آپ مجھے بتائیں، امام حسین کے بارے میں آپ تو جانتے ہیں، یزید کے بارے میں نے آپ کو بتایا سن 25 یا 26 ہجری میں پیدا ہوا، نبی پاک کا دور گزر گیا، صدیق اکبر کا دور گزر گیا، حضرت عمر کا دور گزر گیا، حضرت عثمان غنی کا دور تھا کہ یہ خبیث پیدا ہوا۔ کس کے دور میں؟ پہلے آپ کو یہ علم ہونا چاہیے کہ یہ بدبخت نہ تابعی ہے نہ صحابی ہے، کیا ہے؟ یہ پلید ہے، اور اس کو بدبخت جو خارجی نسبی صحابی گنتے ہیں، تو یہ حضور کے دور میں نہیں، یہ حضرت ابو بکر کے دور میں نہیں، یہ سیدنا عمر کے دور میں نہیں، یہ حضرت عثمان غنی کے دور میں سن 25 یا 26 ہجری میں پیدا ہوا ہے۔ پیدا ہونے کے بعد اس کی ماں کے بارے میں نے اشارہ کیا ہے کہ وہ کون تھی، فیصلہ تاریخ نہیں کر پا رہی، اور اس کے باپ نے اسے رکھا نہیں رکھا، اس میں بھی دو رائے ہو گئی۔ اب یہ پلا، اس کا بچپن گزرا تو ویسے ہی گزرا، والد گرامی اپنے معاملات مصروفیات میں ہوتے تھے، یہ انہی لوفر لفنگوں کے ہاتھ میں ہوتا تھا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ بچپن سے غلط کاریاں، غلط راہیں، ماں ہوتی تو سنبھالتی، باپ اتنے مصروف تھے کبھی جنگوں میں کبھی معاملات میں کہ وہ توجہ نہ دے سکے، نتیجتاً بیٹا ایک تو جسم بھدا، جسم کا نہ حسن ہے نہ جمال ہے نہ کمال ہے، اور پھر وجود جسم میں زوال ہی زوال ہے۔ اب کتوں کے ساتھ کھیلنا، پھر صرف کھیلنا نہیں، کتوں کو جھالریں، سونے کی جھالریں، یہ جو بڑے لوگوں کے شوق ہوتے ہیں وہ ان بڑوں کے، کبھی گورنر ہاؤس، وزیر اعلیٰ ہاؤس باہر جا کے دیکھے کہ ان کی اولاد کے شوق کیا ہوتے ہیں۔ اب معاملہ یہ ہوا کہ کتیاں پالتا، بندر پالتا اور ریچھ پالتا، پھر ان کو آپ نے نہیں دیکھا؟ کبھی آپ باہر جا کے مال روڈ پہ، کبھی آپ کینٹ کی طرف نکل جائیں، ڈیفنس میں نکل جائیں، گلبرگ کی طرف نکل جائیں، لینڈ کروزر میں کتے بیٹھے ہوتے ہیں، نہیں سمجھے؟ میرا مطلب یہ نہیں کہ ڈرائیور والی سیٹ پہ 7 کتے ہوتے ہیں، یعنی بندوں کے ساتھ کتے ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ یہ، اور کبھی کبھی آپ کبھی ریس کورس میں تشریف لے جائیں، مجھے تو یہ بھی دوست بتاتے ہیں ریس کورس میں کتے دوڑ رہے ہوتے ہیں، مطلب ہے بندوں کے ساتھ کتے دوڑ رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ معاملہ کیا ہے؟ یہ بڑے لوگوں کے، یہ مسلمان ہیں، اسلامیہ جمہوریہ میں رہنے والے ہیں، یہ ایک مسلمانوں کے بہت بڑے عظیم شہر کی مخلوق ہے، جن کے کتے مکھن کھاتے ہیں، جن کے کتے شہد کھاتے ہیں، جن کے کتے 80 لاکھ کی گاڑی کے اندر پھرتے ہیں۔ یہ تو دور ہے جمہوری دور کے، میڈیا آزاد ہے، میڈیا انہیں جکڑتا ہے، اس دور کو سوچو کہ ہر طرف یزیدیت ہی یزیدیت ہے، کتے، باندر، ریچھ، یہ شوق تھا یزید کا، لونڈیاں، یہ شوق تھا یزید کا، شراب، یہ شوق تھا یزید کا، ہمہ وقت شکار، یہ شوق تھا یزید کا۔ اب مجھے بتائیں کہ جس کی زندگی کا کثیر حصہ جانور، اور جانور بھی پرندے نہیں درندوں میں گزرا، تو اس کی ذہنیت درندوں والی ہوگی یا انسانوں والی؟ یاد رکھیں، کہتے ہیں کہ نہ پیدا ہوئی زاغ میں بلند پروازی، خراب کر گئی شاہی کے بچے کو صحبت زاغ۔ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ کبو میں چھوڑا گیا تھا ایک شہباز،
کہ شاید کوے اس کی عادتیں اپنا لیں اور کوے بھی شہباز بن جائیں، لیکن جب واپسی بلایا گیا تو بیچارہ کوا شہباز تو کوا بن گیا، لیکن کووں میں شہبازی پیدا نہ ہو سکی، اس لیے کہ بیچارہ شہباز اپنی اڑانے بھول گیا، کووں کی وہ سارا اس میں، اسی لیے یزید درندوں میں رہا، ساری عمر کھیلتا رہا۔ اور میں نے کبھی آپ کو بتایا تھا کہ یزید کے شوق کا عالم یہ تھا کہ اس کی جو کتیاں پالتا تھا ان کے اوپر کپڑوں کی جھالریں، اور جو کپڑوں کے اوپر جھول ہوتی تھی اس کی جھالریں سونے کی۔ جب کتیوں اور بندریوں اور بندروں کو اس ناز اور نیام سے رکھتا تھا تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ذہنیت، اور یہاں تک کہ حضرت عبداللہ ابن حنزلہ غسیل الملائکہ صحابی رسول مدینے والے فرماتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم یزید کے خلاف کیوں ہو گئے، فرمایا ہم گئے شام، ہم نے آنکھوں سے دیکھا، فرماتے ہیں خدا کی قسم اگر ہم یزید کی مخالفت نہ کرتے مدینے والے تو ہمیں ڈر تھا کہ خدا تعالی کی طرف سے ہم پہ پتھر برسنا شروع ہو جاتے۔ انہوں نے کہا آپ نے کیا دیکھا؟ فرمایا ہم نے دیکھا کہ شراب کا رسیہ ہے اور صبح اٹھتا ہے تو شراب کے نشے میں دھت ہوتا ہے، نماز کا اسے دھیان نہیں ہوتا ہے، ینکح الامہات، اور وہ مائیں یعنی جو باپ کی لونڈیاں وہ بھی مائیں ہوتی ہیں، ان کے ساتھ نکاح کرنے سے، اور جو ان ماؤں سے اولاد ہوتی ہے وہ بہنیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ بہنوں سے بیٹیوں سے مکالہ کرنے سے باز نہیں آتا تھا، شراب کے نشے میں سدا دھت رہتا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن حنزلہ غسیل الملائکہ آپ فرماتے ہیں ہم ڈر سے کہ کہیں ہم پہ اہل مدینہ پہ پتھر نہ برسیں، ہم اس بدبخت کے خلاف ہو گئے۔ پہلے سنتے تھے پھر گئے ہمارے ذاتی، جا کے آنکھوں سے دیکھا۔ حضرت منذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، منذر ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ صحابی کے بیٹے، حضور کے غالباً پھپھی ذات کے بیٹے ہیں، بلکہ حضرت اسما سیدنا ابو بکر صدیق کے دوتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں میں گیا، یزید نے مجھے 1,00,000 روپیہ پیش کیا اور اس نے سمجھا کہ میں یہ نوازشات کی بارش کر کے ان کا منہ بند کر دوں گا۔ فرمایا مدینے والو اس نے جو کچھ دیا سو دیا، لیکن میں تمہیں حقیقت حال بتا کے رہوں گا تاکہ کوئی آدمی بے خبری میں اس بدبخت کی اس حکومت کو مانتا نہ رہے۔ فرمایا میں نے دیکھا شراب کے نشے میں دھت پڑا ہوتا ہے، گندگی کی جتنی شکلیں ہیں ساری اس کے وجود میں موجود ہیں، برائی کی جتنی شکلیں ہیں ساری اس میں موجود ہیں۔ اللہ اکبر، یہ گواہی صحابہ کرام کی ہے، یہ گواہی اہل مدینہ کی ہے۔ جس کی عمر گزری جانوروں میں، درندوں میں، حیوانوں میں، اس سے انسانیت کی توقع نہیں ہو سکتی ہے۔ اب وہ بدبخت، وہ بدنصیب جس کا نہ عقل نہ شکل، وہ سن 60 ہجری میں تخت پہ بیٹھتا ہے اور ادھر رسول پاک کی صدائیں، حضور کے فرامین۔ حضور نے فرمایا میری امت کی ہلاکت، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، میری امت کی ہلاکت قریش کے چند لڑکوں کے ہاتھوں ہوگی۔ اور محدثین نے اس حدیث کی شرح آگے کی، فرمایا وہ لڑکے کون تھے؟ وہ مروان تھا، وہ یزید تھا، یہ سارے لونڈے تھے جن کے ہاتھوں امت مسلمہ کا بیڑا غرق کیا گیا، تباہی پھیلی۔ اور حضرت ابو ہریرہ حضور کے رازدار صحابی تھے، وہ کہا کرتے تھے اے اللہ سن 60 ہجری آئے تو مجھے زندہ نہ رکھنا۔ نظروں کے سامنے ہے نا سب کچھ۔ حضرت ابو ہریرہ دعا مانگتے ہیں اللہ سن 60 ہجری آئے تو ابو ہریرہ کو زندہ نہ رکھنا۔
یہاں تک کہ ایک صحابی تھے وہ کہتے تھے کہ اگر فتنہ و فساد اور ظلم کی آندھیاں نہ چل رہی ہوں تو میں نام بھی بتا سکتا ہوں کہ وہ کون ہے۔ آپ سمجھ گئے سن 60 ہجری جس کی خبر رسول اللہ نے دی، جس سے پناہ ابو ہریرہ مانگ رہے تھے، 59 ہجری آیا، ابو ہریرہ دنیا سے چل بسے، دعا قبول ہو گئی، سن 60 ہجری سے پہلے چلے گئے۔ سن 60 ہجری آیا، وہ لونڈوں کی حکومت کیا آئی، وہ یزید آ گیا۔ جب یزید آیا تو اس بدبخت کی حکومت کتنے سال رہی؟ 61 62 63 مزید 5-6 مہینے، 3.5 سال یہ حاکم رہا، اور اس نے 3 کارنامے، سیاہ کارنامے، 3.5 سال یزید حاکم رہا۔ کتنے؟ 3.5 سال۔ 3.5 سال میں 3 سیاہ کارنامے یاد رکھو، ذہن میں رکھو، تاکہ کوئی ڈاکو، کوئی لٹیرا امام حسین کی محبت دل سے نکال نہ لے، یزید کی محبت نہ سینے میں ڈال دے، کہیں برباد نہ کر دے۔ 3 سیاہ کارنامے یزید کے۔ پہلا سیاہ کارنامہ، رسول اللہ کی اولاد کے چمن کو تاراج کروا ڈالا، رسول اللہ کی آل کو قتل کروایا۔ اتنا بڑا جرم ہے کہ کعبہ ڈھانے سے بھی بڑا جرم ہے۔ رسول اللہ کے نواسے، رسول اللہ کی بچیاں، رسول اللہ کے بچے، رسول اللہ کا پورا خاندان اس یزید بد کردار نے قتل کروایا، شہید کروایا۔ اس کا پہلا سیاہ کارنامہ۔ اس کا دوسرا سیاہ کارنامہ، مدینہ پاک کو 12,000 کا لشکر بھیج کر، کتنا؟ 12,000 کا لشکر۔ یہ واقعہ 27 ذی الحج سن 63 ہجری، اپنی حکومت کے 3 سال یزید بدبخت نے 12,000 کا لشکر، جتنے جنونی، جتنے حرامی، جتنے کمینے کٹھے کر کے اس نے نبی کے شہر کے اوپر اٹیک اور حملہ کروایا، اور 3 دن تک اس نے خود لفظوں میں کہا کہ جب مدینے پہ قبضہ کر لو 3 دن تک تمہارے لیے مدینہ حلال ہے، یعنی مدینے کی عورتیں، مدینے کی بچیاں، مدینے والوں کے گھروں کو لوٹنا، اہل مدینہ کو برباد کرنا۔ یزید کے آرڈر سے، یزید کے حکم سے مدینۃ الرسول کو لوٹا گیا، 10,000 اہل مدینہ کو قتل کیا گیا، 1700 صحابی اور تابعین کو قتل کیا گیا، اور اس میں 700 قرآن کے قاری تھے مدینے والے جن کو یزید نے قتل کروایا۔ 1,000 دوشیزائیں، خواتین، کنواری بچیوں کی عزت لوٹ لی گئی، یزید کی فوج نے لوٹی، اور آرڈر اس نے کیا تھا تمہارے لیے 3 دن تک مدینہ حلال ہے۔ مجھے اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ، تمہیں قسم ہے مدینے کی مٹی کی جو مدینۃ الرسول کو برباد کروائے، لٹوائے؟ صرف یہی نہیں، مسجد نبوی میں گھوڑے پیشاب کرتے رہے، گھوڑے لید کرتے رہے۔ 3 مشکات شریف کی حدیث ہے، 3 دن تک لم یقم ولم یؤذن ثلاثاً، 3 دن تک مسجد نبوی اذان سے، اقامت سے، جماعت سے محروم رہی۔ یہ یزید کا سیاہ کارنامہ۔ اس کے گھوڑے ریاض الجنہ میں پیشاب کرتے رہے اور ناچتے رہے وہاں، یہاں تک کہ رسول اللہ کے منبر پہ لید کرتے رہے۔ اٹھاؤ عمدۃ القاری شرح بخاری، جذب القلوب شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ، اور تاریخ مدینہ کی جو کتاب، امام سمہودی سے لے کر ہر کتاب چیختی ہے، روتی ہے۔ شاہ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ سینے میں دم نہیں ہے کہ بتا سکیں کہ مدینہ نبی کا کس طرح برباد کروایا یزید نے۔ یہ دوسرا سیاہ کارنامہ اس پلید کا۔ آپ لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ یزید کو رحمت اللہ علیہ کہنے والے یہ بھی اسی طرح کے پلید ہیں۔
آپ کے گھر میں جو چوری کر جائے وہ اس کے لیے تو پیار پیدا، لیکن جو نبی کے شہر کو برباد کروائے، لوٹے، کتنے آدمی میں کہہ رہا ہوں 1700 وہ تھے جن میں صحابہ تھے، حضرت عبداللہ بن زید، حضرت عبداللہ ابن حنزلہ، حضرت عبداللہ بن بڑے بڑے عظیم المرتبت صحابہ، اور حضرت ابو سعید خدری جیسے صحابہ کی داڑیاں نوچی گئیں، حضرت جابر بن عبداللہ انصاری روپوش ہوئے۔ اللہ اکبر، مسجد نبوی شریف 3 دن تک اذان، نماز، اقامت سے محروم۔ حضرت سعید ابن المسیب جو حضرت اویس قرنی کے درجے کے آدمی تھے، کس درجے کے؟ سید التابعین، حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ عنہ، آپ فرماتے ہیں مجھے پکڑ کے لے گئے یزیدی، مجھے پکڑ کے لے گئے، مجھے کہنے لگے یزید کی بیعت کر۔ میں نے کہا میں سنت رسول پہ بیعت کروں گا۔ انہوں نے کہا اس کی گردن اتار دو۔ کسی نے کہا یہ تو پاگل ہے، دیوانہ ہے۔ کہا مجھے پاگل سمجھ کے چھوڑ دیا۔ میں پھر مسجد نبوی میں آ گیا۔ فرماتے میرے بغیر کوئی بھی آدمی مسجد نبوی میں نہیں تھا، اذان، نماز کچھ بھی نہیں۔ تو کسی نے پوچھا سعید پھر تو نے نماز کیسے پڑھی؟ تو جو رہا اکیلا، تو نے نماز کیسے پڑھی؟ اذان تو ہوئی نہیں، اقامت تو ہوئی نہیں، جماعت تو ہوئی نہیں۔ فرماتے اسمع الاذان والاقامت من قبر النبی، فرمایا میں حضور کے روضے کے ساتھ بیٹھا رہتا تھا، اذان کی آواز بھی اندر سے آتی رہی، تکبیر کی آواز بھی اندر سے آتی رہی، وہ پڑھاتے رہے، ہم پڑھتے رہے۔ آپ نے غور فرمایا، میرے رسول نے فرمایا تھا من اخاف اہل المدینہ تھے، فرمایا جو آدمی اہل مدینہ کو خوف زدہ کرے گا، فرمایا اس پر خدا کی لعنت ہو۔ یزید کے بارے میں کہتے ہو وہ لعنتی ہے کہ نہیں؟ اس سے بڑا لعنتی کون ہوگا؟ فرمایا خدا تعالیٰ اسے ایسے پگھلا دے گا جیسے نمک پانی میں پگھل جاتا ہے۔ جو اہل مدینہ کو ڈرائے گا خدا اس پر لعنت کرے، فرشتوں کی اس پر لعنت ہو۔ میرے رسول نے تو ڈرانے کا کہا۔ یہاں یزید کی فوج، اس کو کہتے ہیں واقعہ حرہ۔ امام جلال الدین سیوطی، بخاری شریف کی شرح لکھنے والے، حضرت امام عسقلانی شارح صحیح بخاری، حضرت علامہ بدر الدین عینی شرح بخاری، عمدۃ القاری شرح بخاری، امام زرقانی، دیگر تمام ائمہ خون کے آنسو روتے ہیں ان کے قلم کہ نبی کے شہر کو لوٹیروں نے، یزیدیوں نے، ان خبیثوں نے کیسے لوٹا۔ اور پھر ظلم کی جب آندھی چلی، طوفان آیا، اللہ اکبر، میرے رسول نے ایک دن بولا تھا اہل مدینہ میں دیکھ رہا ہوں اس شہر میں فتنے ایسے برسیں گے جیسے بارش برستی ہے، اس دن تمہارا حال کیا ہوگا۔ تو آپ، میں، ہم سب ان لوگوں سے پوچھیں جو یزید کے بارے میں، چلو یہ اگر مان لیں کہ امام حسین کے قتل میں اس کا ہاتھ نہ تھا، تو مدینے کی بربادی میں کس کا ہاتھ تھا؟ یہ ظلم تو ابن زیاد بھی اس سے دہل گیا تھا۔ جب اہل مدینہ گئے یزید کے پاس، اس نے بلایا اور اہل مدینہ نے اس کے کردار کو دیکھا، تو اہل مدینہ آئے اور انہوں نے آ کے اعلان کیا کہ وہ یہ کرتا ہے، یہ کرتا ہے، یہ کرتا ہے، یہ کرتا ہے، لہذا ہم اس سے باز آئے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اہل مدینہ کا اعلان کرنا تھا، یزید نے کہا کہ کون مدینے اور مکے دونوں کی بربادی میں کون حصہ لے گا؟ اب اس نے سب سے پہلے ابن زیاد کا انتخاب کیا، کیونکہ اس نے کہا یہ قاتل ہے نبی کی اولاد کا، اس سے بڑا پتھر دل سنگ دل
कोई नहीं हो सकता, उसको बुलाओ। उसको पैगाम दिया गया तुझे यजीद बुला रहा है। उसने कहा क्यों बुला रहा है? कहा मदीने पे हमला करना है, अहले मदीना ने बगावत कर दी है, मक्के पे हमला करना है, अहले मक्का ने बगावत कर दी है। इब्ने जियाद जैसा तारीख का पलीद हरामी इंसान वो पुकार उठा। उसने कहा कि खबरदार, उसे जाके बता दो। उसने कहा मैं एक फासिक फाजिर बेईमान के लिए मैं 2 जुर्म नहीं कर सकता। सुन रहे हो? इब्ने जियाद जैसा पलीद आदमी जिसको कहता है बेईमान, फासिक, फाजिर, वो कितना बड़ा फासिक फाजिर होगा। इब्ने जियाद जैसा आदमी कहता है उसे जाके कह दो कि मैं तेरे लिए एक फासिक बेईमान के लिए 2 काम नहीं कर सकता। पहले तूने मेरे हाथों से नबी का बेटा मरवा डाला, तेरी वजह से, तेरे आर्डर से मैंने ये जुल्म किया, और अब तू चाहता है मैं नबी के शहर को बर्बाद करूं, मैं मक्कतुल मुकर्रमा खुदा के घर को बर्बाद करूं। उसने कहा मैं जैसा भी हूं, अब दूसरा जुर्म मैं नहीं कर सकता, किसी और को ढूंढ। फिर एक पलीद बुढ़े को ढूंढा गया, मुस्लिम उसको कहते थे, लेकिन तारीख मुतकद्दिमीन बुजुर्ग उसको कहते मुसरफ बिन उकबा, जो दुश्मन था आले नबी का, दुश्मन था रसूल पाक की नगरी का, दुश्मन था जिसकी फितरत में दुश्मनी थी मदीना की। उसने कहा यह काम मुझे सौंप। फिर एक भारी लश्कर, उनको भारी मराद देकर मदीने पे हमला का कहा, और यजीद ने कहा 3 पहले कब्जा करना, कब्जा करने के बाद 3 दिन तक मदीने की बच्चियां, मदीने की औरतें, मदीने वालों के घर, मदीने वालों का सब कुछ 3 दिन के लिए हलाल, मतलब ये जिस तरह जी चाहे तुम करना। और फिर ऐलान क्या किया गया यहां आकर लुटेरों ने, यहां आकर यजीदियों ने कहा कि बैअत करो अहले मदीना इस बात पर कि यजीद तुम्हारा मालिक है, तुम सब यजीद के गुलाम हो, चाहे तो तुम्हें आजाद करे, चाहे तो तुम्हें बेच दे। मैं पूछ सकता हूं क्या मदीने के बासी ये सौदा कर सकते थे? अल्लाह अकबर। अब वो भूखे कुत्तों की तरह, दरिंदों की तरह टूट पड़े। अहले मदीना ने मदीने के दिफा में जाने कुर्बान की। नतीजतन 10,000 से ज्यादा रसूलुल्लाह के हमसाए, रसूलुल्लाह के सहाबी, रसूलुल्लाह के ताबई, रसूलुल्लाह के प्यारे, उन्होंने 10,000 से ज्यादा शहीद कर डाले। मदीनतुल मुनव्वरा को लूटा, नौहबतुल मदीना, मदीने को लूटा गया। 3 दिन तक लूटते रहे, यहां तक लूटा एक बूढ़ी औरत आई, उसने आके यजीदी फौज के सिपा सालार उस कमीने मुशरफ को कहा मैं तेरी बांदी हो गई, यही चाहता है, मैं तेरी लौंडी हूं, मैं यजीद को मानती हूं, लेकिन खुदा के लिए मैं गरीब हूं, मेरा कोई नहीं, मेरे 2-4 ऊंट हैं, ये भी हाँक के ले आए हैं तेरे फौजी, ये तो वापस कर दे, मेरा तो है ही नहीं कोई। उस बदबख्त ने कहा सबसे पहले इसकी गर्दन उतार दो। एक औरत आई, उसने कहा कि तू जो कहता है मैं मानती हूं, एक ही बेटा है मेरा कोई आसरा नहीं दुनिया में। लाठी टेकते टेकते उसने कहा मुशरफ मेरा बच्चा मुझे दे दे। उसने कहा ये कम है कि हमने उसको जिंदा जकड़ रखा है, तू उसकी आजादी चाहती है, और उसके बेटे को बुलवा के मां के सामने खड़ा करके जल्लाद को कहा इसकी गर्दन उतार और इसका सारे इसकी बुढ़ी की झोली में डाल दे। औरत की सिसकियां हैं बुलंद हुई, पीछे पलटी रोती हुई कहा ओ आसमान के वाली, कायनात के मालिक खुदा, मुझे ताकत दे, ये मुशरफ मरे, मैं इसकी लाश को कब्र से निकाल के जलाऊंगी। यजीदी लश्कर यजीद के हुक्म से मदीना लूटकर फिर किधर गया? तीसरा सियाह कारनामा यजीद का, मक्कतुल मुकर्रमा पे हमला। और जानते हो ये महीना कौन सा था? रबीउल अव्वल शरीफ का था।
सफर बीच में आ चुका था। 2 महीने तक यजीद की पलीद फौज ने मक्कतुल मुकर्रमा हरम काबा का घेराव रखा। 2 महीने के बाद ऐन 3 रबीउल अव्वल थी कि काबे के ऊपर संगबारी शुरू हुई। काबे को उन्होंने आग के गोले मारे, काबे की छत गिरी, काबे का गिलाफ जला, और वो सींग जो हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने दुम्बा ज़िबे किया था, जो जन्नत से आया था, हजरत इस्माइल के बदले में फिदिया बना था, वो सींग निशानी के तौर पर काबे की छत में रख दिए गए थे। वो भी उसी दिन जले, यजीद की फौज ने वो भी जला डाले। मैं पूछता हूं, मक्का लूटा यजीद ने, काबे को आग लगवाई यजीद ने, काबे की छत गिरी उस कमीने के हाथों, मदीना, मक्का, नबी की आल, 3 ऐसे सियाह कारनामे हैं उस पलीद के कि तारीख सारी गलतियां भूल जाएगी, लेकिन ये कभी नहीं भूल सकेगी कि हुसैन इब्ने अली रदी अल्लाह अन्हुमा रसूलुल्लाह की पूरी आल को ताख्तो ताराज किसने किया। मदीनतुल मुनव्वरा में 10,000 से ज्यादा अहले मदीना रसूलुल्लाह के प्यारों को किसने कत्ल करवाया। मदीनतुल रसूल को किसने लूटा। मस्जिद नबवी शरीफ 3 दिन तक गंदगी से अटी रही, ये जुर्म किसने किया। सहाबा को किसने कत्ल करवाया। और फिर तीसरा जुर्म, मक्कतुल मुकर्रमा, काबातुल्लाह, हरम काबा, उसको बर्बाद किसने करवाया। 3 सियाह कारनामे यजीद के, कायनात उलट पलट भी हो जाए तो भुलाए उस बदबख्त की जिंदगी से। और उम्र भी अपना, उसकी शाही की उम्र 3.5 साल। कितनी? 3.5 साल हाकिम रहा, और 3.5 साल में 3 ऐसे सियाह कारनामे सर अंजाम दे गया कि उसके ऊपर इतनी लानत बरसेगी कि जो भी उसे रहमतुल्लाह अलैह कहेगा वो भी क़यामत तक लानत के तौक में आएगा। और फिर आगे सुनिए, उधर हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हो, आप उसके मुकाबले में मक्के में डटे हुए थे। काबा शरीफ पे पत्थर संगबारी हो रही थी, आग के गोले बरसा रही थी यजीदी फौज। उधर कुदरत ने फैसला दिया, मुशरिफ रस्ते में मरा। जो मुशरिफ उसकी फौज का सिपा सालार, वो राह में मर गया। दूसरा हसीन बिन नुमैर उसका लश्कर का सिपा सालार बना। और उधर यजीद कुलंज के दर्द में खुदा का गजब उस पे गिरा। उधर वो एड़ियां रगड़ रगड़ के मरा। ऐन उधर काबे को आग लगी और उधर यजीद एड़ियां रगड़ रगड़ के मर गया। उधर ऐलान हुआ आके मक्के में कि ओ तागूत, ओ झूठो दज्जालो, तुम्हारा कज्जाब मारा गया, तुम्हारा झूठा हाकिम यजीद मारा गया। अब उसकी फौज सर पे पांव रख के भागने लगी कि जिसके लिए लड़ते थे वो तो मारा गया। मतलब सीधा है, इधर थे हरम काबा के नाम पे लड़ने वाले, इधर थे काबे की इज्जत के लिए लड़ने वाले, इधर थे काबे के लिए, काबे के खुदा के लिए लड़ने वाले, उधर थे यजीद के लिए लड़ने वाले। अब यजीद पलीद के हवारी जो ही मरा वो भागे। आप मुझे बतलाएं कि यजीद की फौज, यजीद की खैर खा, अहले मदीना खुदा के रजा वाले, अहले मक्का खुदा की रजा वाले। और अब इधर यजीद मरा, उधर मुशरिफ मरा, और उधर वो बुढ़िया जिसने कसम खाई थी कि यजीदी फौज का लश्कर खुदाया मरे, मैं इसकी कब्र को उखेड़ूंगी, इसकी लाश को निकालूंगी, मैं इसको आग लगाऊंगी, फिर मेरा दिल ठंडा होगा। उस औरत को पता चला कि यजीदी फौज का लश्कर राह में मर गया है। लाठी टेकते टेकते कब्र पे जा पहुंची। खुदा का गजब उधार नहीं रखता, नकद रखता है सारे का। गई, लोग साथ जाके कब्र को उखड़वाया, अंदर देखा तो उस कमीने के लाश को इधर से भी सांप,
پاؤں کی طرف سے بھی سانپ. آپ اندازہ کر سکتے ہو جو لشکر ہے یزیدی فوج کا لشکر، اس کا سپہ سالار مرتے ہی خدا کے غضب میں گرفتار. مجاہد قبر میں ہوتے ہیں 1300 سال کے بعد بھی. مجاہدوں کی قبروں سے میرے نبی نے فرمایا تھا مسلمانوں احد والوں کو آ کے سلام کرنا. فرمایا خدا کی قسم، نبی پاک نے قسم کھائی، فرمایا مجھے اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں مجھ محمد کی جان ہے، تم قیامت تک آتے رہنا، تم سلام کرتے رہنا، یہ جواب دیتے رہیں گے. یہ شہید ہیں. اور یزیدی پلید ابھی قبر میں اترے اور قبر سانپوں سے. عورت آئی، اس نے دیکھا سر کو بھی سانپوں نے، پاؤں کو بھی سانپوں نے اپنے لپیٹ رکھا ہے. لوگوں نے کہا بی بی پلٹ جا، خدا کے غضب کا شکار ہو چکے ہیں. اس نے کہا میں نے قسم کھائی ہے میں نکالوں گی اسے، میں جلاؤں گی تب میرا کلیجہ ٹھنڈا ہوگا. انہوں نے کہا اس کو تو سانپوں نے لپیٹ رکھا ہے. بڑھیا نے اپنی لاٹھی اٹھائی اور آہستہ سے سانپ کی دم پہ ماری اور کہا سانپ اگر تو خدا کی طرف سے عذاب کے طور پر مسلط ہے تو اسے چھوڑ دے، میں مدینے کی رہنے والی ہوں، میں نے قسم کھا رکھی ہے میں نکال کے اس کو جلاؤں گی، تو چلا جا میں جلاؤں. اللہ اکبر. سچے ادھر ہیں، جھوٹے ادھر ہیں. یزیدیوں کا یہ حال ہے، حسینیوں کا یہ جمال ہے. اللہ اکبر. ظاہر ہے کہ اس بی بی نے یوں کہنا تھا سانپ سنتے ہیں. سانپ نے کہا یہ بات ہے تو لیجئے ہم جا رہے ہیں. سانپوں نے چھوڑا، لاش کو نکالا گیا. بی بی نے پھر اس کی کرچیاں بکھیری اور اس کی آگ لگا دی اس کی لاش کو. اور صرف یہ نہیں کہ یزیدی لشکر کا سپہ سالار جلا، جس وقت یہ ادھر مرے یزید 3.5 سال حکومت کر کے مرا، دوسرے دن اب ذرا جاگ کے سننے والی باتیں ہیں. دوسرے دن یزید کے بیٹے کو جس کا نام تھا معاویہ لایا گیا، 21-22 سال اس کی عمر. ماں نے کہا چل میرے بیٹے تو خلافت سنبھال، تیرا باپ مر گیا تو بادشاہ بن. بیٹا آیا، پوری محفل جمی، وزیر مشیر ارد گرد. اس نے آ کے آسا سنبھالا اور کہا آنے والوں میرے باپ نے رسول اللہ کے نواسے سے جنگ کی، رسول اللہ کے بیٹے کو مار ڈالا، میرا باپ مر گیا. آگے اس نے کہا میرا باپ قبر میں اترا، اپنے گناہوں میں گرفتار ہو گیا، اب خدا اس کے ساتھ جو کر رہا ہے، افسوس کہ میں یہ نہیں کہتا کہ مجھے پتا نہیں، افسوس یہ ہے کہ میرے باپ نے جو کیا مجھے اس کا بھی پتا ہے، اور میرا باپ جس حال میں مرا مجھے اس کا بھی پتا ہے. اس نے اشارہ یہ کیا کہ کلمہ نصیب ہوتا تو میں جملہ خیر بھی کہتا، مجھے پتا ہے میرا باپ بے ایمان مرا ہے. اور اس نے کہا میں اس تخت پہ ایک لمحے کے لیے نہیں بیٹھنا چاہتا جس تخت کی بنیاد رسول اللہ کے خون کے اوپر ہے. میرا باپ اپنے گناہوں کی سزا پا رہا ہے، میرا باپ آل رسول کا قاتل تھا، میرا باپ اس اہل نہیں تھا، جو ذمہ داری اس کو سونپ دی گئی وہ نااہل تھا، اور میرے باپ کے کردار سے ساری دنیا واقف ہے، تو ایسی کڑوی گولی میں کیوں کھاؤں، اس کے نتائج میں کیوں بھگتوں. اس نے کہا جس کو ضرورت ہو اسے سنبھال لے.
اور میں جا رہا ہوں. اس نے تخت پہ تھوکا, اندر گیا, 40 دن گزرے, اس کی لاش باہر نکلی. میں پوچھتا ہوں, باپ کے بارے میں بیٹے کی گواہی سب سے بڑی گواہی ہے. نہیں سمجھے؟ ابھی تک نہیں سمجھے. میں بولوں, آپ بولیں, تاریخ بولے, مورخ لکھے, یہ گواہی کوئی شک ہو سکتا ہے؟ اور باپ کی قبر کی مٹی ابھی ترو تازہ ہے, بیٹے نے آ کے تخت پہ گواہی دی. ورنہ لوگ تخت کے لیے, تاج کے لیے گدھے کو باپ کہہ لیتے ہیں, لوگ یزید پلید کو شہید کہہ لیتے ہیں, لیکن وہ بیٹا ایسا تھا, اس نے کہا حق حق ہے, جب میں نے تخت پہ بیٹھنا نہیں ہے, میں نے حکومت لینی نہیں ہے, تو میں سچ بولوں گا. اور سچ بھی بولا, ٹھوک کے بولا. اور تاریخ کی ہر کتاب یہ گواہی دیتی ہے کہ یزید کے بیٹے نے برملا کہا, اپنے ماننے والوں کے آگے کہا, میرا باپ بد کردار تھا, میرا باپ پر سیاہ کار تھا, میرے باپ کے جو جرائم تھے ان کی فہرست بڑی طویل ہے, میرا باپ عذاب میں گرفتار ہے, میرا باپ نااہل تھا. یہ ساری گواہی کسی مورخ کی نہیں, یزید کے سگے بیٹے کی. اور بیٹا پاگل نہیں, دانا تھا, اور برا نہیں, نیک تھا. اس کی گواہی کے بعد کسی گواہی کی ضرورت. آپ کو یاد ہوگا کہ سلمان تاثیر صاحب کے بارے میں بھی اس کے بیٹے نے گواہی دی تھی, اور وہ پاکستان کے اخبارات میں چھپی تھی. جیسے اس گواہی میں شک نہیں, ویسے اس گواہی میں بھی شک نہیں. اب ساری دنیا ڈھنڈورے پیٹتی پھرے, دامن کو لیے ہاتھ میں کہتا ہے یہ قاتل, کب تک اسے دھویا کروں, لالی نہیں جاتی. تاریخ کا فیصلہ اٹل ہے, تاریخ کی تیز دھار تلوار کا فیصلہ اٹل ہے. یہ ٹوٹی اس کو بدل نہیں سکتے, جیسے حسین کو جھوٹا نہیں کہا جا سکتا, ایسے ہی غلام حسین ممتاز حسین کو بھی جھوٹا نہیں کہا جا سکتا. اللہ اکبر. یزید کی قبر پھر کھودی. میں نے کہا تھا کتنا وقت لگا, حسین کے خون نے کس طرح رنگ دکھایا. وہ ادھر مرا, سپاہ سالار ادھر گئے, حکومت کتنے دن رہی, 3.5 سال مزہ چکھا, لیکن وہ بھی کیسا, وہ بھی ایسے داغ لگے زندگی میں کہ قیامت کے دن جب آئے گا تو لگ پتا جائے گا. جب سیدہ فاطمہ الزہرا خدا کے عرش کے نیچے صدا دیں گی, میرے مولا میرے آن کا بدلہ دے, میرے محمد کا بدلہ دے, میرے قاسم, میرے ابو بکر, میرے عمر, میرے حسین. میں کہتا ہوں کائنات ہلے گی, قیامت میں قیامت آ جائے گی جب رسول اللہ کی بیٹی اپنے بچوں کا بدلہ طلب کرے گی. تو یزید کے پاس کوئی جواب ہوگا, ابن زیاد کے پاس کوئی جواب ہوگا. اور حیرت یہ ہے کہ جدھر فاطمہ الزہرا ہوں گی, محمد عربی ادھر ہوں گے. اور کوئی حوصلہ کر سکتا ہے جس قطار میں محمد عربی ہوں گے اسی قطار میں آدم, اسی قطار میں نوح, اسی قطار میں موسیٰ, اسی قطار میں حضرت عیسیٰ, اسی قطار میں حضرت زکریا, اسی میں حضرت یحییٰ, اسی میں حضرت ابراہیم, اسی میں حضرت خلیل, اسی میں اسماعیل, اسی میں ہم غلام, اسی میں سارے امام. حوصلہ کر سکتے ہو دوسری صف میں جانے کا, سوچ سکتے ہو خواب میں یزید, ابن زیاد, شمر, فرعون, شداد, نمرود, ایک صف میں محمد عربی
सिर इब्राहिम व इस्माइल बूद, यानी यहाँ इजमाल रा तफसील बूद। इसलिए यजीद ने जो स्याह कारनामे सर अंजाम दिए, वो कालक न मिट सकती है न मिट सकेगी, न धुल सकती है न धुल सकेगी। अब ये कहना कि जनाब यजीद कुस्तुनतुनिया के जंग में गया था, चंद मिनटों में इसका जवाब सुन लो, ताकि ये भी यजीदी पलीद जो धोखा देते हैं ना दे सके। कहते हैं बुखारी शरीफ की हदीस है, नबी करीम ने फरमाया कि जो लश्कर, जो पहला लश्कर मदीना कैसर रूम, मदीना कैसर के साथ जंग करेगा, मदीना कैसर को जाएगा, हजूर ने फरमाया मगफूरुन लहुम, उनके लिए बख्शिश है। और कहते हैं यजीद उसमें था, बल्कि बाद ने लिखा यजीद उसमें सिपा सालार था। अब अंधे को अंधेरे में बड़ी दूर की सूझी, ये समझते ये हैं ये दलाल, ये झूठे, ये कज़्ज़ाब कि सिर्फ कहने से माना जाएगा। तो मेरी बात जरा दिमाग की तख्ती पे लिख लो, ये सबसे बड़ा यजीदी, ये यजीद को रहमतुल्लाह अलैह कहने वाले यही धोखा देते हैं। अगर याद रखोगे तो क़यामत के दिन हुसैन के साथ खड़े होवोगे, ईमान मजबूत रहेगा, नबुव्वत के दामन में हाथ रहेगा, रसूलुल्लाह का साया होगा, फातिमा का जाया होगा, ये मोहब्बत हमारा सरमाया होगा। सबसे पहली बात याद रखो, लश्कर गया है, पहला लश्कर मदीना कैसर को सन 32 हिजरी में, के सन में 32 हिजरी में, 32 हिजरी में ये पलीद, ये गट्टर का गलीज कीड़ा सन 26 हिजरी में पैदा हुआ, तो 32 में कितने साल का था? नहीं, गलती लग रही है आपको। 26 4 वो डाल लें, 5 ये डाल लें, 6 साल बनते। चलो 6 साल, 7 साल मान लेते हैं, 25 कर लें। अब मुझे बताएं, 32 हिजरी में पहला लश्कर जा रहा है और ये गलीज कीड़ा, ये गंदगी का कीड़ा अभी 6 साल का है, 6 साल का है और लश्कर का सिपा सालार है। फिटे मुंह तुम्हारी सोच के, बड़े मुहक्किक बने फिरते हैं। दूसरा लश्कर 48 हिजरी में, तीसरा 49 में, पांचवा 50 में और आखिरी लश्कर गया है 52 में। और यजीद 52 लश्कर 52 हिजरी में गया है। हदीस ये है जो पहला लश्कर जाएगा और वो 32 में है, ये ख्वाब देखते फिरते हैं 52 वाले। पहली तो ये क्लियर हो गई कि ये उस लश्कर में है ही नहीं जिस लश्कर के लिए पेशन गोई मेरे रसूल ने की है। वो 32 में गया है, 32 में ये 6 साल का था। ये तो गंदगी में लिथड़ा हुआ, गंद में पड़ा हुआ है, ये कहां गया वहां। दूसरी बात ये है कि ये उस लश्कर में गया है जिसमें हजरत अबू अय्यूब अंसारी का विसाल हुआ, और अबू अय्यूब अंसारी का विसाल सन 52 में हुआ है। तो पता चला ये 52 हिजरी में गया है। और अब आगे ये भी पता चल जाए कि ये सिपा सालार के तौर पर गया है या मामला कुछ और हुआ। तारीख इब्ने खल्दून, फलसफी मुअर्रिख इमाम इब्ने खल्दून, वो कहते हैं कि लश्कर गया था पहले, लश्कर के सालार थे हजरत सुफियान इब्ने औफ। लश्कर रास्ते में किसी आजमाइश का शिकार हो गया, तकलीफें, बीमारियां फूट पड़ी, कुछ लोग शहीद हो गए रास्ते में। जब हजरत अमीर माविया को खबर हुई कि लश्कर आजमाइश का शिकार हो गया, ये खलंडरा, गंदी शक्ल वाला, गंदे जिस्म वाला, रीछ के जिस्म वाला, ये पड़ा था अपनी बीवी को पहलू में लिटा के। ये इब्ने खल्दून ने लिखा है। इसने वही शेर पढ़ने शुरू कर दिए कि कोई जिए कोई मरे मुझे क्या परवाह, अपनी उस औरत का नाम लेके कहा वो तो मेरी बगल में है। जब इसने ये बकवास की तो हजरत अमीर माविया ने कसम खाई कि ओए नीच, एक तो तू नेक कामों में हाथ नहीं बटाता, दूसरा तू मजाक उड़ाता है, धक्के दे के इसे कसम पूरी करने के लिए भेजा था। ये है इनका मुजाहिद आजम।
समझ में आई है? वो उस हदीस में ये शामिल ही नहीं है, उस हदीस में इसका नाम निशान ही नहीं है। जिस लश्कर के बारे में हजूर ने फरमाया वो 32 में किया है, 32 हिजरी में इसकी उम्र 6 साल की थी। तो ये यजीदी पलीद इस बात को लेके, कल ही मुझे एक गरीब मिस्त्री मेरे पास काम कर रहा था, मुझे कहने लगा, मैं एक घर में काम कर रहा था, तो मैंने कहा देखो जी जुल्म, ये यजीद को रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं। तो वो कहने लगा वो तो रहमतुल्लाह अलैह है। वो कहता है बेचारा गरीब। मैंने कहा वो कैसे? कहने लगा कुस्तुनतुनिया की जंग में गया था। अब उसने कहा मुझे तो पता ही कोई नहीं था, मैं क्या बताता। तो मैंने इसीलिए बता दिया है ताकि सनद रहे, हुसैन हुसैन है, यजीद पलीद है। इंशाअल्लाह क़यामत का जब दिन आएगा, इमाम हुसैन रसूलुल्लाह के पहलू में खड़े होंगे। और हमारी ये दुआ है, हमारी ये आज दुआ है, ऐ कायनात के वाली करम फरमाना, हम जैसे हैं, जो कुछ हैं, सियाहकार हैं, करते हुसैन से प्यार हैं, करते तेरी आल से प्यार हैं। हम इकरार कर रहे हैं मौला, हम यजीद वाले नहीं हैं, हम यजीद को रहमतुल्लाह अलैह कहने वाले नहीं हैं, हम तेरी आल के गुलाम हैं, हम तेरे गुलाम हैं। हम फरीद की जुबान में ऐलान कर रहे हैं कि तेरी आल के हक में हो जिसे जर्रा ज़िद, तेरी आल के हक में हो जिसे जर्रा ख्याल ज़िद। वो लईन है, वो लईम है, वल्दुल हराम है, चाहे कबूल कर चाहे न कर कबूल, शाह फरीद अजल से तेरा गुलाम है, शाह कादरी अजल से तेरा गुलाम है। जब ये दाता नगर वाला कादरी तेरा गुलाम है, तो वो इस्लामाबाद वाला कादरी भी तेरा गुलाम है।